अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आज मैं आपको एक ऐसे शख्स के बारे में बताने जा रही हूँ कि वो किस तरह जमात अहमदिया में शामिल हुए और उनको इस सफ़र में किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा। कुछ बातें उन्होंने तहरीर की सूरत में शेयर की और कुछ उन्होंने मेरे पूछने पर मुझे खुद बताई, लिहाजा इन्हीं की ज़बानी मैं पेश करती हूँ। मेरा नाम उमैर सिद्दीकी है। मेरी कहानी लंबी है। मुख्तसर ये कि एक लड़की ने धोखा दिया और मैं दिल बर्दाश्ता होकर कराची चला गया। दिल टूटा हुआ था, जीने की उमंग ख़त्म हो चुकी थी। किसी ने दिल के सुकून के लिए तबलीगी जमात में भेज दिया और मैं वहाँ चला गया। तबलीगी जमात में तबलीग में 4 महीने गुजारने ज़रूरी होते हैं। इसके अलावा हर साल 40 दिन लगाने पड़ते हैं, जिसे चिल्ला कहा जाता है। मैंने 4-5 साल मुसलसल इसी प्रोग्राम के अंदर तबलीग और चिल्ले में गुजारे। फिर मुझे कराची की मक्की मस्जिद में 1 महीना बुज़ुर्गों के साथ गुजारने का मौका मिल गया। मक्की मस्जिद में 1 महीना गुजारने का मौका सिर्फ ख़ास लोगों को ही मिलता है। फिर इन्हीं लोगों में से रोज़ाना की जमात के लिए अफराद चुने जाते हैं। रोज़ाना की जमात का काम रोज़ाना 8-10 घंटे मक्की मस्जिद के मरकज़ी काम में गुजारने होते हैं। मैं भी इस टीम का हिस्सा बन चुका था। मैंने तन मन धन सब कुछ वार दिया था और पाकिस्तान की तबलीगी जमात की शूरा सब मुझे मेरे नाम से जानती थी। पता नहीं खुदा ने मेरी शख्सियत में कुछ ख़ास रखा है, जिससे मिलता हूँ उसको अपना बना लेता हूँ। फिर एक वक्त आया, मेरे हाथ में 110 मस्जिदें थी और मैं कराची की रोज़ाना की जमात का मेंबर बन चुका था। खुदा ने हमेशा अच्छे हालात में रखा। बचपन से नौकर चाकर देखे। खुदा ताला ने मुझे बयान करने की ऐसी क्वालिटी बख्शी थी। आज अगर मैं तबलीगी जमात में होता तो शायद मौलाना तारक जमील से ज़्यादा मेरा नाम होता। कई बार लोग मेरा बयान सुनकर मारे गम के बेहोश हो जाया करते थे। ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजर रही थी। फिर एक वक्त आया कि ज़िंदगी ने पलटा खाया। हुआ कुछ यूँ कि मेरे साथ का मेरा सबसे अच्छा दोस्त अहमदी हो गया। मैं बहुत परेशान हो गया। मेरी रातों की नींदें उड़ गईं। हर वक्त इसी परेशानी में गुम कि ऐसा क्या करूं कि मेरा दोस्त दोबारा मुसलमान हो जाए। इस दोस्त को मैं मौलाना नज़ीर अहमद तौंसवी के पास लेकर आ गया, जो ख़त्मे नबुव्वत कराची के अमीर थे। मुझे आज भी याद है, 14 घंटे बहस हुई और यकीन करें, इस बहस ने मेरे दिमाग के फ्यूज़ उड़ा दिए कि अहमदी कुरान से दलील दे रहा था और मौलाना के पास इसका कोई जवाब नहीं था। मैं ये सोच भी नहीं सकता था कि जिन कादियानियों के बारे में मेरे दिल में इतनी नफ़रत भरी पड़ी थी कि मैं उनसे हाथ मिलाना पसंद नहीं करता था, कि इनके पास अपने सच्चे होने की कुरान करीम से इतने कवी दलाइल मौजूद हैं। खैर, फिर मैंने जमात अहमदिया के बारे में पढ़ना शुरू कर दिया। जैसे जैसे मैं इनके बारे में पढ़ता जाता, मुझे ऐसे लगता कि आसमान टूट कर मेरे सर पर गिर जाएगा। मैं हर फ़िरके के मौलवी के पास गया, लेकिन किसी के पास कोई जवाब नहीं था। हाँ, अलबत्ता झूठे इल्ज़ाम, गलत बातें, गालियाँ, लानतें, ये सब मेरे सवालों का इनके पास जवाब था। फिर 2 साल मुतालिया के बाद मैं और मेरे साथ 35 अफराद ने अल्लाह ताला के फ़ज़ल से जमात अहमदिया में शमूलियत इख्तियार कर ली। मेरे ऊपर खुदा ताला ने ऐसी सच्चाई खोली थी कि मेरे पास अहमदियत में शामिल होने के सिवा कोई दूसरा रास्ता ना बचा था। मैंने सोच लिया था कि बेशक जान चली जाए, लेकिन मैं सच पर ही रहूँगा इंशाअल्लाह। यहाँ जो भी मुझे जानता था, जिसको भी पता चला, वो मेरी जान का दुश्मन बन गया। हमारा कराची में बहुत बड़ा सुपर स्टोर था, जिसकी उस वक़्त तकरीबन 10 लाख रोज़ाना की सेल थी। 22 वर्कर्स काम करते थे। मौलवी साहिबान से बर्दाश्त न हुआ और उन्होंने वहाँ फायरिंग करवा दी। वो रात मैं ज़िंदगी भर नहीं भूल सकता। मेरा भाई, जिसकी शादी को सिर्फ 20 दिन हुए थे, वो शहीद हो गया और मेरे बहनोई को 15 गोलियां लगीं। हमारे 20 करोड़ का स्टोर उस रात हमेशा के लिए बंद हो गया। मौलवी प्यासे कुत्तों की तरह मुझे और मेरी फैमिली को तलाश कर रहे थे और हमने जैसे तैसे करके 26 अफराद अपना सब कुछ छोड़कर अगले 1 महीने में श्रीलंका चले गए और वहाँ जाकर यूएनओ में असाइलम के लिए अप्लाई कर दिया।
ہم نے بہت مشکل وقت گزارا، کہاں اتنے عیش و آرام، کہاں لکڑیوں پر خود کھانا بنانا پڑتا تھا۔ شاید دھوئیں کی وجہ سے میری ناک سے اکثر خون آتا تھا۔ ایک وقت کا کھانا ملتا تھا اور پیسے بالکل نہیں ہوتے تھے۔ مجھے آج بھی یاد ہے، میں بینگن کا بھرتا بالکل نہیں کھاتا تھا۔ پھر ایک وہ دن بھی آیا کہ میں نے ایک روزہ بینگن کے بھرتا اور چاول سے کھولا۔ کسی کے لیے شاید یہ بہت معمولی سی بات ہوگی، لیکن میرے لیے یہ بہت بڑی بات تھی۔ ایک دن میں اپنے بیٹے کے ساتھ پیدل جا رہا تھا کہ بیٹے نے میک ڈونلڈ دیکھ کر کہا کہ بابا بھوک لگی ہے، برگر کھانا ہے۔ میں وہ وقت نہیں بھول سکتا، میرے پاس اتنے پیسے بھی نہیں تھے کہ میں اس کو ایک برگر لے دیتا۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے اور میں رو دیا۔ میں وہ تھا کہ اتنے نوٹ گنتا تھا کہ گنتے گنتے میرے ہاتھ سوج جایا کرتے تھے۔ دنیا کی وہ ساری نعمتیں جو لوگ صرف سوچتے ہیں، وہ ساری نعمتیں مجھے پاکستان میں میسر تھیں، لیکن میں ان حالات میں بھی کلیتاً اپنے رب سے راضی تھا۔ اتنی مشکلات میں نے دیکھی کہ بیان نہیں کر سکتا۔ اگر میں بتانے لگوں تو گھنٹوں آپ کو سننے میں لگیں۔ بس سمجھ لیں کہ وہ دن کانٹوں پر گزارے، مگر ان تکلیفوں اور مشکلات کا ایک اپنا ہی مزہ تھا جو مجھے محسوس ہوتا تھا۔ میں سوچتا تھا کہ جب میں مولوی تھا میں کبھی اس آیت کو سمجھ ہی نہیں سکتا تھا، لیکن آج میں اس کو اچھی طرح سمجھ گیا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جیسا کہ فرماتا ہے کہ ہم کسی نہ کسی طرح تمہاری آزمائش ضرور کریں گے، دشمن کے ڈر سے، بھوک پیاس سے، مال و جان اور پھلوں کی کمی سے، اور ان صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے دیجیے۔ خیر، بات بہت لمبی ہو جائے گی۔ اس کے بعد یو این او والوں نے تحقیق کی اور ہم کو کہا کہ آپ واقعی پاکستان نہیں جا سکتے، آپ کو وہاں مار دیا جائے گا، اور ہمیں کینیڈا بھیج دیا گیا۔ کینیڈا پہنچ کر بہت محنت مشقت کی۔ غالباً 2016 کی بات ہے، جب پیارے حضور کینیڈا تشریف لائے تو میری ملاقات بھی ہوئی۔ میری پیارے حضور سے پاکستان کے حالات پر تفصیلی بات ہوئی۔ میں نے یہ بھی بتایا کہ میں فیملی میں اکیلا بندہ جاب کر رہا ہوں، تو حضور فرمانے لگے کہ تم کوئی بزنس کیوں نہیں کرتے؟ میں نے بتایا کہ حضور میرے پاس تو اتنے پیسے ہی نہیں کہ کاروبار کر سکوں۔ تو حضور فرمانے لگے تمہیں جب بھی موقع ملے گا کاروبار کرنا، کوشش کرتے رہو، انشاءاللہ ہو جائے گا کاروبار۔ اس سے پہلے میں نے جو بھی جاب کی تھی وہ کیش پر کی تھی۔ جب کیش پر جاب کرتے ہیں تو ٹیکس نہیں کٹتا اور گورنمنٹ کے ریکارڈ میں شو نہیں ہوتا کہ یہ شخص کام بھی کرتا ہے یا نہیں، جس کی وجہ سے بینک سے لون ملنا ناممکن سی بات ہوتی ہے۔ بہرحال ایک روز میں بینک گیا اور انہیں بتایا کہ میں نے ایک شاپ دیکھی ہے اور میں کاروبار کرنا چاہتا ہوں، جس کے لیے مجھے لون چاہیے۔ اس وقت میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب ٹی ڈی بینک نے مجھے $1.5 کا قرض دے دیا، جس سے میں نے کاروبار سٹارٹ کیا۔ شاپ کھولتے ہی پہلے دن سے ہی اتنی برکت پڑی کہ شاپ نے اپنا خرچہ اٹھانا شروع کر دیا، اور اب تو اللہ کے فضل سے قرضہ بھی اتر چکا ہے۔ خدا کا شکر ہے، اب تو 13-14 یا اس سے زائد ورکر کام کرتے ہیں۔ بہت اچھی آمدنی ہے، اللہ کا بڑا شکر اور احسان ہے۔ آخر میں یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ جب میں کینیڈا آیا تو میرے پاس صرف $400 تھے۔ آ کر محنت مزدوری کی، وزن اٹھانے کا کام بھی کیا، لیکن خدا کے بعد اپنی محنت پر پورا بھروسہ تھا اور یقین تھا کہ ایک دن اللہ تعالیٰ حالات بدلے گا۔ خیر، پھر میں میٹ میرینیٹ کرنا سیکھ گیا۔ میں گھر کے مسالے سے صرف بیف، چکن تقریباً 15 قسم کے میرینیٹ کرتا ہوں۔ پکا کر نہیں دیتا، لیکن جو بھی کھاتا ہے وہ کہتا ہے کہ یہ ٹیسٹ ہم نے زندگی میں کبھی نہیں کھایا۔ میری بنی اسٹیکس کھانے کے لیے لوگ امریکہ سے آتے ہیں۔ آج میں خدا کے فضل سے $50,000 تو ورکرز کو دیتا ہوں، اور یہ سب کہنا اس لیے ہے کہ آج میں 1000 گنا پاکستان سے بہتر زندگی گزار رہا ہوں۔ بعض لوگ کہتے تھے کہ دیکھو ان پر خدا کا عذاب آ گیا، یہ آسمان سے زمین پر آ گئے، لیکن آج جو ہمارے گھر آتا ہے وہ ہمارے گھر کی رونق، جہاں بچوں کی بھاگ دوڑ، ہم بھائیوں کی محبت کو دیکھ کر کہتا ہے آپ لوگ آسمان پر نہیں، آپ تو ساتھ میں آسمان پر زندگی گزار رہے ہو۔ اور آخر میں یہ جو تصویر آپ دیکھ رہے ہیں یہ میرے گھر کی تصویر ہے۔
یہ میں غرور میں نہیں بلکہ خدا تعالیٰ کی ان لاکھ نعمتوں میں سے جو اس نے مجھے دی ہیں ان میں سے ایک نعمت کی تصویر دکھا رہا ہوں۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔